السلام علیکم دوستو ادب نامہ کی سیریز اقبال شناسی میں خوش آمدید اپنی آج کی اس ویڈیو میں ہم اقبال کی کتب کا مختصر مگر جامع تعارف کریں گے حکیم الامت ڈاکٹر علامہ محمد اقبال ملک پاکستان کے قومی شاعر ہیں ان کو مفکر اسلام مصور پاکستان دانہ راز ترجمان حقیقت اور حکیم الامت جیسے القابات سے یاد کیا جاتا ہے ان کی اردو اور فارسی شاعری علم و حکمت کا بیش بہا خزانہ اور امت مسلمہ کے لیے رہنمائی کے ایک روشن اور مستقل ذریعہ ہے یہ بات بھی اطمینان بخش ہے کہ ہم چھوٹی جماعتوں ہی سے علامہ اقبال کی اکثر کتابوں کے ناموں سے واقف ہو جاتے ہیں مگر یہ امر حیرت انگیز ہے کہ ان کتابوں کے ناموں کے معنی سے زیادہ تر لوگ واقف نہیں ہوتے آج کی اس ویڈیو میں یہی کمی پوری کرنے کی کوشش کی گئی ہے سب سے پہلے ہم اقبال کی جس کتاب کا ذکر کرنے جا رہے ہیں وہ بانگ درا ہے یہ علامہ اقبال کی اردو شاعری کا پہلا مجموعہ ہے جو انیس سو چوبیس میں شائع ہوا بانگ کے معنی آواز کے ہیں جب کہ درا اس گھنٹی کو کہا جاتا ہے جس سے قافلے کے سوئے ہوئے لوگوں کو جگایا جاتا ہے اس طرح بانگ درا کے معنی قافلے کے سوئے ہوئے لوگوں کو جگانے والی گھنٹی کی آواز کے ہوئے علامہ اقبال نے اپنے پہلے شعری مجموعے کا نام بانگ درا رکھا تو اس سے ان کی یہی مراد ہے کہ اس کتاب کی شاعری قوم کے سوئے ہوئے لوگوں کو بیدار کرنے انہیں ان کا مقصد یاد دلانے اور قوم کے ساتھ مل کر آگے سے آگے بڑھنے پر تیار کرنے والی شاعری ہے اقبال نے اس بات کا اظہار اسی کتاب کے ایک شعر میں یوں کیا ہے اقبال کا ترانہ بانگ درا ہے کویا ہوتا ہے جادہ پیما پھر کارواں ہمارا اقبال نے کتاب کو تین حصوں میں تقسیم کیا ہے حصہ اول ابتدا سے انیس سو پانچ تک کا کلام حصہ دوم انیس سو پانچ سے انیس سو آٹھ تک کا کلام اور حصہ سوم میں انیس سو آٹھ سے انیس سو چوبیس تک کا کلام شامل ہے شکوہ جواب شکوہ حضر راہ اور طلوع اسلام جیسی مارکت العرا نظمیں اسی کتاب کا حصہ ہیں اقبال کی دوسری کتاب جس کا ہم ذکر کرنے جا رہے ہیں وہ بال جبریل ہے بال جبریل انیس سو پینتیس میں شائع ہوئی بال کے معنی پر یعنی ونگز کے ہیں جبکہ جبریل علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے ایک مقرب فرشتے کا نام ہے انہیں فرشتوں کا سردار بھی کہا جاتا ہے اللہ تعالیٰ نے انہیں بے شمار قوتوں اور طاقتوں سے نوازا ہے وہ پلک چپکنے میں آسمان سے زمین پر اور زمین سے آسمان پر جا سکتے ہیں اس طرح بال جبریل کے معنی ہوئے جبریل علیہ السلام کے پر علامہ اقبال نے اپنی کتاب کا نام بال جبریل رکھا تو اس سے ان کی مراد یہ ہے کہ اس کتاب میں ایسی شاعری ہے کہ جس پر عمل کر کے افراد قوم جبریل کے پر یعنی جبریل علیہ السلام کی قوتیں حاصل کر سکتے ہیں انہوں نے اس بات کی طرف بانگ درہ کے ایک شعر میں اس طرح اشارہ کیا ہے جب اس انگارہ خاکی میں ہوتا ہے یقین پیدا تو کر لیتا ہے یہ بالو پر روح العمی پیدا بال جبریل میں علامہ اقبال کا فکر و فن اپنے عروج پر نظر آتا ہے اس مجموعے میں زیادہ تر اقبال کی غزلیات شامل ہیں جو اقبال کے اردو کلام کا بہترین نمونہ ہیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ مسجد کرتبہ ذوق و شوق اور ساکینامہ جیسی مارکت الارانز میں بھی اس کتاب کا حصہ ہیں اقبال کی اردو شاعری کا تیسرا مجموعہ ضرب کلیم ہے ضرب کلیم انیس سو چھتیس میں شائع ہوئی ضرب کے معنی چوٹکے ہیں جبکہ کلیم اللہ تعالیٰ کے اول اعظم پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا لقب ہے اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کو آسا کا معاوضہ عطا کیا تھا آپ نے اپنا آسا دریا نیل پر مارا تو وہ دو حصوں میں تقسیم ہو گیا اور راستہ بن گیا اسے چٹان پر مارا تو بارہ چشمے پھوٹ پڑے یہی آسا اجدہا بن کر فرون کے جادوگروں کے سانپوں کو کھا گیا اس طرح سے ضرب کلیم کے معنی ہوئے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی چوٹ جو انہوں نے اپنے زمانے کے ظالم بادشاہ فرعون اور اس کے لشکر پر لگائی تھی علامہ اقبال نے اپنی کتاب کا نام ضرب کلیم اس لیے رکھا کہ یہ کتاب امت مسلمہ کو دور حاضر کے فتنوں کے خلاف روحانی قوت عطا کرے گی اور مسلمان اس کے ذریعے اپنی خودی بیدار کر کے اس دور کی فرونی طاقتوں پر کاری ضرب لگائیں گے کتاب کے سر ورق پر انہوں نے خود یہ الفاظ لکھے ہیں اعلان جنگ دور حاضر کے خلاف اسی طرح کتاب کے پہلے ہی صفحے پر موجود یہ شعر بھی کتاب کے نام اور مقصد کو واضح کرتا ہے ہزار چشمہ تیرے سنگ راہ سے پھوٹے خودی میں ڈوب کے ضرب کلیم پیدا کر اشتراکیت کال مارکس کی آواز انقلاب جمہوریت اور جمعیت الاقوام وغیرہ اس کتاب میں شامل نظمیں ہیں اقبال کی اگلی کتاب اسرار خودی ہے یہ اقبال کا پہلا فارسی مجموعہ کلام ہے جو انیس سو پندرہ میں شائع ہوا اسرار کے معنی راز بید اور پوشیدہ بات کے ہیں جب کہ خودی تعین ذات احساس غیرت مندی اور جذبہ خودداری کے معنی رکھتی ہے اس طرح اسرار خودی کے معنی ہوئے اپنے آپ کو پہچاننے اور اپنی ذات میں چھپی صلاحیتوں کو دریافت کرنے کے راز علامہ اقبال نے اس کتاب میں اپنا فلسفہ خودی تفصیلاً بیان کیا ہے اور ان رازوں سے بھی پردہ اٹھایا ہے جن کے ذریعے انسان اپنی صلاحیتوں کو پہچان کر انہیں استعمال میں لاتے ہوئے قرب الہی کی اس منزل تک پہنچ سکتا ہے جہاں ساری کائنات اس کی دسترس میں آ کر اس کے اشاروں پر رقص کرنے لگتی ہے مثال کے طور پر اسرار خودی سے اقبال کے یہ شعر دیکھیے برگرفتم پردہ ازراز خودی واہ نمودم سر اعجاز خودی یعنی میں نے خودی کے راز سے پردہ اٹھا دیا اور اس کے اعجاز پوری طرح ظاہر کر دیا اقبال اپنی اردو شاعری میں خودی کا فلسفہ اس طرح بیان کرتے ہیں خودی کی جلوتوں میں مصطفی خودی کی خلوتوں میں کبریائی و آسمان و کرسی و عرش خودی کی زد میں ہے ساری خدائی اقبال کا اگلا مجموع کلام رموز بے خودی ہے یہ اقبال کا دوسرا فارسی مجموع کلام ہے جو انیس سو اٹھارہ میں شائع ہوا رموز رمز کی جمع ہے جس کے معنی راز بیت اور پوشیدہ بات کے ہیں جبکہ بے خودی کے لفظی معنی عالم بے خبری بے خوشی اور از خود رفتگی کے ہیں لیکن علامہ اقبال نے اس لفظ کو نئے معنی عطا کیے ہیں ان کے مطابق فرد کے جماعت کے ساتھ وابستہ رہتے ہوئے اپنی تربیت یافتہ خودی کی صلاحیتوں کو قوم کے لیے وقف کرنا بے خودی ہے اس طرح رموز بے خودی کے مانی ہوئے افراد کے ذریعے قوم کی مضبوطی فلاح و بقا اور تعمیر و ترقی کے راز یہ کتاب دراصل مصنوعی اسرار خودی کا ہی تسلسل ہے علامہ اقبال کی فکر کے مطابق افراد کی بقا قوم سے اور قوم کا وجود اور مقدر افراد سے وابستہ ہے رموز بے خودی کے ایک شعر میں وہ اس بات کی طرف اس طرح اشارہ کرتے ہیں فرد را ربط جماعت رحمت است جوہر او را کمال از ملت است یعنی فرد کے لیے جماعت سے ربط رکھنا باعث رحمت ہے ملت کے اندر رہ کر ہی اس کا جوہر کمال حاصل کر سکتا ہے یا پھر یہ شعر دیکھیے فرد قائم ربط ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں موج ہے دریا میں اور بیرونی دریا کچھ نہیں انیس سو تیئیس میں اسرار خودی اور رموز بے خودی کو اسرار و رموز کے نام سے یکجا شائع کیا گیا اور اس کے بعد سے یہ اسی نام سے یکجا ہی شائع ہو رہی ہے اقبال کا اگلا مجموعہ کلام پیام مشرق ہے یہ ان کا تیسرا فارسی مجموعہ کلام ہے جو انیس سو تیئیس میں شائع ہوا یہ دراصل مشہور جرمن شاعر گوئٹے کی کتاب ویسٹ ایسٹرن دیوان یعنی دیوان مغرب کا جواب ہے گوئٹے ایک عظیم دانشور اور بلند پایا شاعر تھا وہ فارسی کے مشہور شاعر حافظ شرازی سے بہت متاثر تھا اور مشرق کی پرسکون فضاؤں کا دلدادہ تھا گوئٹے نے یورپی شاعری میں مشرقی انداز فکر متعارف کروانے کی کوشش کی اور ویسٹ ایسٹرن دیوان کے نام سے اپنا دیوان شائع کیا حکیم علومت ڈاکٹر علامہ محمد اقبال حافظ شیرازی کے اسلوب اور گوئٹے کے فکر و فن سے متاثر تھے اسی لیے انہوں نے دیوان مغرب کے تقریباً سو سال بعد اس کا جواب لکھا اور پیام مشرق کے نام سے مغرب کو مشرق کا پیغام دیا اس طرح پیام مشرق کے مانے ہوئے مشرق کا پیغام اہل مغرب کے نام علامہ اقبال نے کتاب کے دباچہ میں اس کتاب کو مشرقی دنیا کی طرف سے جہان مغرب کے لیے ایک تحفہ قرار دیا ہے پیام مشرق میں اقبال کا فکر و فن اپنے عروج پر نظر آتا ہے یہ کتاب دراصل مغرب کے الہاد اور لادنیت کو رب واحد کے سامنے جھک جانے اور دین کی طرف آنے کا پیغام ہے مثلاً ان کا یہ شعر دیکھیے ازمن عباد صبا گوئی بدانۂ فرنگ عقل تا بال کشودست گرفتار ترست یعنی عباد صبا میری طرف سے فرنگ کے دانا سے کہو جب سے تمہاری عقل نے بالوں پر کھولے ہیں وہ اور زیادہ گرفتار ہے اس کے بعد ہم جس مجموعہ کلام کا ذکر کریں گے وہ زبور عجم ہے زبور عجم علامہ اقبال کا چوتھا فارسی مجموعہ کلام ہے جو انیس سو ستائیس میں شائع ہوا زبور کے معنی ٹکڑے کتاب یا مکتوب کے ہیں اصطلاح میں یہ اس الہامی کتاب کا نام ہے جو حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی اجم غیر عربی علاقے مثلا برصغیر اور ایران وغیرہ کو کہا جاتا ہے عام طور پر یہ لفظ ایران کے لیے استعمال ہوتا ہے جس کی زبان فارسی ہے زبور میں شروع سے آخر تک اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا عظمت اور بڑائی بیان ہوئی ہے اقبال کی اس کتاب کا بھی یہی رنگ ہے اس میں عارفانہ اور حکیمانہ انداز میں اللہ تعالیٰ کی حمد و ثناء بیان کی گئی ہے اس طرح سے زبور عجم کے معنی ہوئے فارسی زبان کے عارفانہ اور حکیمانہ کتاب جس میں اللہ تعالیٰ کی حمد و ثناء اور کبریائی کے نغمے پیش کیے گئے ہوں علامہ اقبال کی یہ ایک انتہائی اہم ترین کتاب ہے جس کے بارے میں انہوں نے خود فرمایا ہے اگر ہو ذوق تو خلوت میں پڑھ زبور اجم فغان نیم شبی بے نوائے راز نہیں اقبال کی اگلی کتاب جاوید نامہ ہے جو انیس سو بتیس میں شائع ہوئی یہ علامہ اقبال کا پانچواں فارسی مجموعہ کلام ہے اس کا شمار علامہ اقبال کی بہترین سب سے بلند پایا اور عالمانہ کتابوں میں ہوتا ہے علامہ اقبال اس کتاب کو اپنی زندگی کا حاصل سمجھتے تھے دراصل یہ ایک خیالی سفرنامہ ہے جس میں علامہ اقبال کو ان کے رہبر اور رہنما مولانا جلال الدین رومی مختلف سیاروں اور افلاق کی سیر کرواتے ہیں اس سفر میں اقبال نے خود کو زندہ روت یعنی ہمیشہ بہنے والا یا قائم رہنے والا دریا کہا ہے اس سفر کے دوران علامہ اقبال بہت سے مشاہیر اور کچھ خیالی کرداروں سے ملتے اور گفتگو کرتے ہیں اور حقائق و معرف کے دریا بہاتے چلے جاتے ہیں ایسے حقائق و معرف جن کا تعلق عالم بالا یا پھر جہان دیگر سے ہوتا ہے یہی بات انہوں نے اپنے اس شعر میں کہی ہے آنچ گفتم از جہان دیگر است این کتاب از آسمان دیگر است یعنی میں نے جو کچھ کہا ہے ایک اور جہان کی بات ہے اس کتاب کا تعلق ایک اور آسمان سے ہے اس کتاب میں حکیم الامت علامہ محمد اقبال نے مومن کو عشق حقیقی کے ذریعے قرب الہی کی منزل تک پہنچنے اور اللہ کی عطا کی ہوئی قوت حاصل کر کے زمان و مکان پر غالب آنے اور ہمیشہ کی زندگی حاصل کرنے کے طریقے بتائے ہیں اسی لیے انہوں نے اس کتاب کا نام جاوید نامہ رکھا ہے جاوید کے معنی دائم یعنی ہمیشہ رہنے والے کے ہیں جبکہ نامہ تحریر کو کہا جاتا ہے اس طرح جاوید نامہ کے معنی ہمیشہ کی زندگی حاصل کرنے کے طریقے بتانے والی تحریر کلام یا کتاب کے ہوئے کچھ لوگ اس کتاب کے نام کا ماخذ علامہ اقبال کے فرزند ڈاکٹر جاوید اقبال کا نام بتاتے ہیں ان کے مطابق جاوید نامہ کے معنی جاوید کے لیے لکھا ہوا کلام ہے اس کے بعد ہم اقبال کی مسنوی مصنوعی مسافر پر بات کرتے ہیں یہ اقبال کا چھٹا فارسی مجموعہ کلام ہے جو انیس سو چونتیس میں شائع ہوا دراصل علامہ اقبال نے انیس سو تینتیس میں افغانستان کے بادشاہ نادر شاہ کی دعوت پر تعلیمی اصلاحات پر مشورے کے لیے سید سلمان ندوی اور سر راس مسعود کے ساتھ افغانستان کا دورہ کیا واپسی پر علامہ اقبال نے اپنے دورے کے تاثرات مصنوی مسافر کی شکل میں کلم بند کی مسافر کے معنی سفر کرنے والا یہاں اس سے مراد آزاد اسلامی ملک افغانستان کا سفر کرنے والے مسافر علامہ اقبال ہیں جو ہمیں حریت خودداری اور قوم کی پاسبانی کا سبق دے رہے ہیں وہ ہر مقام ہر موقع اور ہر واقعے سے مسلمان کے لیے خودی کی بیداری ملت سے رابطے کی استواری ملت کی تشکیل نو اور عظمت رفتہ کی بازیافت کا سبق کشید کرتے ہیں اس طرح یہ شاہکار مصنوعی اپنے کاری کے لیے خودی اور اس کی بے پناہ صلاحیتوں کی دریافت اور ملت کی آزادی اور فلاح و بقا کے جوش و جذبے کی بیداری کا ذریعہ بن جاتی ہیں مصنوعی مسافر سے ان کا یہ شعر دیکھیے تو خودی اندر بدن تعمیر کن مشت خاک خیش را اکسیر کن یعنی تو بدن میں خودی کی تعمیر کر اور اپنی خاک کی مٹھی کو اکسیر بنا اسی مصنوعی سے ان کے یہ اشعار دیکھیے برگ و ساز ماں کتاب و حکمت است این دو قوت اعتبار ملت است آن فتوحات جہان ذوق و شوق این فتوحات جہان تخت و فوک یعنی ہماری زندگی کا اساسا قرآن کریم اور حکمت ہے انہی دو قوتوں سے ملت اسلامیہ کے وقار کا برم ہے قرآن کریم سے تو دنیا میں ذوق و شوق کی فتوحات ملتی ہیں جبکہ حکمت سے اس محدود کائنات پر غلبہ حاصل ہوتا ہے اقبال کا اگلا مجموعہ کلام پش باعت کرد اے اقوام شرک ہے یہ ان کا ساتواں فارسی مجموعہ کلام ہے جو انیس سو چھتیس میں شائع ہوا شرک کے معنی مشرق کے ہیں یہ علامہ اقبال کی ایک خاص اصطلاح ہے جسے وہ اپنے کلام میں اسلام یا امت مسلمہ کے لیے استعمال کرتے ہیں اس طرح اس مصنوعی پشچ بایت کرد اے اقوام شرک کے معنی ہوئے اے اقوام مشرق یعنی امت مسلمہ اب کیا کرنا چاہیے یہ کتاب علامہ اقبال کی آخری عمر کے پختہ افکار اور گہری بصیرت کے حامل ہے اس کتاب میں انہوں نے امت مسلمہ کو یورپ کے مکاری اور ظلم و استبداد کے مقابلے اور غلامی کی زنجیروں کو کاٹ کر روشن مستقبل حاصل کرنے کے طریقوں سے آگاہ کیا ہے اور اس کے مسائل کا حل بھی بتایا ہے مصنوعی کا نام ان کی مصنوعی میں موجود ایک شعر سے لیا گیا ہے پس باعت کرد اے اقوام شرک بعض روشن می شود آیام شرک یعنی تو اے اقوام شرک اب کیا کرنا چاہیے تاکہ مشرق کے آیام پھر سے روشن ہو جائیں اب ہم اقبال کے مجموعہ کلام ارمغان حجاز پر بات کرتے ہیں یہ علامہ اقبال کا آخری شعری مجموعہ ہے جو ان کی وفات کے بعد نومبر 1938 میں شائع ہوا ارمغان کے معنی تحفہ جبکہ حجاز عرب کے اس حصے کا نام ہے جس میں مکہ معظمہ اور مدینہ منورہ واقعہ ہیں جہاں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نور نبوت نے اللہ تعالیٰ کے آخری دین اسلام سے سارے عالم کو روشن کیا یہ کتاب اقبال کے اردو اور فارسی دونوں زبانوں کے کلام پر مشتمل ہے ارمغان حجاز کے معنی حجاز کا تحفہ یعنی اس اسلام کا تحفہ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو دیا تھا اقبال کا یہ دعویٰ تھا کہ وہ اجمی ہیں لیکن ان کی آواز اور ان کا مقصد حجازی ہے بانگ درا سے ان کا یہ شعر دیکھیے اجمی خم ہے تو کیا میں تو حجازی ہے میری نغمہ ہندی ہے تو کیا لے تو حجازی ہے میری اسی طرح ان کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ انہوں نے جو کچھ کہا وہ قرآن سے کہا ان کے اشار اشعار دیکھیے گر دلم آئن بے جوہر است ور بحرفم غیر قرآن مزمر است روز مخشر خوار و رسوا کن مرا بے نصیب از پاک ان مرا یعنی اگر میں نے اپنے کلام میں قرآن کے سوا کچھ اور پیش کیا ہو تو اے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن مجھے رسوا ہونے دیجیے اور اپنے پاؤ مبارک کے بوسے سے بے نصیب رکھیے ارمغان حجاز قوم کے لیے حکیم الامت کا آخری تحفہ ہے جو اسلام کے حقیقی پیغام حجاز کے پرفیزہ نغموں اور ہمارے ہادی اور رہنما حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بے پایا محبت کے سوز و گداز سے مملو ہے